نہیں خوش بخت محتاج عالم میں کوئی ہم سا نہیں خوش بخت محتاج عالم میں کوئی ہم سا محتاج عالم میں کوئی غم سا کہ ملا تقدیر سے حاجت روا فاروق اعظم سا ملا تقدیر سے حاجت روا فاروق اعظم سا حاجت روا فاروق اعظم سا مراد آئی مراد ملنے کی پیاری گھڑی آئی مراد آئی مراد ملنے کی پیاری گھڑی آئی مراد رسول فاروق اعظم مراد آئی مراد ملنے کی پیاری گھڑی آئی ملا حاجت روا ہم کو در سلطان عالم سا ملا حاجت روا ہم کو در کوئی اندازہ کرے کیوں کر تیرا ایک ایک گدا فیض و سخاوت میں ہے حاتم سا تیرا ایک ایک گدا فیض و سخاوت میں ہے حاتم سا بھر مرادیں لے کے اٹھیں گے نہ کوئی بادشاہ تم سا نہ کوئی بے نوا ہم سا نہ کوئی بادشاہ تم سا فدا ہے ام کلثوم آپ کی تقدیر یا بلکہ بڑا توجہ بھرا شعر ہے یہ کہ سیدنا فاروق اعظم کا مولا علی سے رشتہ کیا تھا یہ بھی دیکھیں ذرا فاروق اعظم کا مولا علی سے رشتہ کیا تھا ذرا یہ بھی دیکھیں اور ام کلثوم کون تھی یہ بھی دیکھیے ذرا کہ فدا ہے ام کلثوم آپ کی تقدیر یا بر کے علی بابا ہوا اور دولہا ہوا فاروق اکرم سا علی بابا ہوا دولہا ہوا فاروق اکرم سا شیاطی مزمل گئے تیرے نام پاک کے ڈر سے فاروق اعظم جس گلی سے گزرتے نا شیطان راستہ بدل دیتا شیطان بھی راستہ بدل دیتا شیاطین مزمل گئے تیرے نام پاک کے ڈر سے نکل جائے نہ تو رفاظ بد ادوار
دم سا نکل جائے نہ کیوں رو واز بدت مار کا دم سا اور منائے عید جو ذی الحجہ میں تیری شہادت منائے عید ذی الحجہ میں تیری شہادت کی الہی روز و ماہ و سن انہیں گزرے محرم سا الہی روز و ماہ و سن انہیں گزرے محرم سا حسن در عالم پستی سر رفعت اگر داری حسن در عالم پستی سر رفعت اگر داری دیا فرق ارادت بردر فاروق اعظم سا دیا فرق ارادت بردر فاروق اعظم سا نہیں خوش بخت ہوتا جا ملا تقدیر سے حاجت روا پا